صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الجنت تحت اقدام الامہات، جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے ہیں۔ بچوں کی تربیت میں ماؤں کو بہت مصائب برداشت کرنا پڑتے ہیں، پھر جب اولاد بالغ ہو جائے تو اس پر فرض ہے کہ اپنے والدین کی دل و جان سے خدمت بجا لائے، ان کے سامنے اف تک نہ کرے، مالی جانی جو خدمات بھی ممکن ہو ذرہ بھر کمی نہ کرے۔ حسن سلوک کی سب سے زیادہ مستحق ماں جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے، یعنی ماں کی خدمت کا بدلہ جنت ہے۔ ماں کی وجہ سے ماں کی بہنیں اور سہیلیاں بھی خدمت کی مستحق ہیں۔